بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز طلباء گرامی آج ہم کتاب کشف المراد في شرح تجريد الاعتقاد کے حوالے سے درس دوم کی طرف بڑھ رہے ہیں اور آج کے اس سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے ہماری کوشش ہوگی کہ خود اس کتاب کشف المراد کا ایک مختصر تعارف پیش کر سکیں کتاب کشف المراد کیا ہے اور کیا چیز ہیں اس کے حوالے سے ہم انشاءاللہ گفتگو کرنے کی ہم کوشش کریں گے اس درس میں ہم جن عناوین پر گفتگو کریں گے ان عناوین کو اگر ہم لسٹ کرنا چاہیں اور ایک فہرست بنانا چاہیں تو درج ذیل فہرست ہم بنا سکتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم اس درس میں اس اصلی کتاب کے بارے میں بات کریں گے کہ اصلی کتاب کون سی ہے اور اس کی شرح اور پھر مؤلف اور شارح کے حوالے سے ان کے نام اور ان کی مختصر ان کا مختصر تعارف ہم پیش کریں گے اس کے علاوہ اس کتاب کی علمی حلقوں میں اس کی کیا اہمیت ہے اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اس کی کچھ اہمیت ہم بیان کر سکیں اس کے علاوہ کتاب کے اہم موضوعات یعنی اگرچہ جزئی طور پر ہر موضوع کا احاطہ کرنا ممکن نہیں ہے لیکن کلی طور پر ایک براڈر میں معنی میں ہم اس کتاب کے اہم موضوعات کی طرف اشارہ کریں گے یہاں جب ہم اہم موضوعات کی بات کرتے ہیں تو یہ واضح رہے کہ اس کتاب کے کا ایک بہت بڑا حصہ ابتدائی حصہ تقریباً نصف سے زیادہ حصہ کہہ لیں یا کم از کم آدھا حصہ امور عامہ اور فلسفی ابحاث سے ریلیونٹ ہیں لیکن ہم اس کتاب کی تدریس جہاں یہاں کر رہے ہیں تو ہم امور فلسفہ اور عموم عامہ کو ہم زیر بحث نہیں لائیں گے اسے چھوڑ کر ہم عقیدتی مسائل کو ہی فوکس کر کے صرف عقیدتی مسئلے والے حصے کو ہم پڑھیں گے لہٰذا اس بات باری تعالیٰ یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو کچھ بھی کہا گیا ہے جو کچھ کہا جا سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے صفات کے حوالے سے انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی اس حوالے سے ہم بات کریں گے اس کے بعد ایک بہت بڑا مسئلہ اس کتاب میں جو ہے عنوان جس پر بحث ہوا ہے وہ نبوت کا ہے نبوت عامہ اور نبوت انبیاء اور رسول اور نبوت خاتم النبیین اور ان کے اوصاف اور مختلف چیزوں کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے اور نبوت کے بعد امامت کا مسئلہ امامت ایک بہت بڑا موضوع ہے جو اس کتاب میں بیان ہوا ہے اس پر بات ہوئی ہے اس پر بھی انشاءاللہ ہم تفصیل سے بات کریں گے اور آخر میں جو بڑا موضوع جو بڑا عنوان جس پر ہم گفتگو کریں گے وہ معاد ہے یعنی قیامت ہے قیامت اسلامی عقائد میں سے ایک اہم عقیدہ اور مسلم عقیدہ ہے جس کو سارے مسلمانوں کے ہاں بڑی اہمیت حاصل ہے اس پر ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ جب ہم آتے ہیں کتاب کے اجمالی تعارف کی طرف ہم پہلے اس کتاب کے اصل کتاب یہ جو کتاب ہم پڑھا رہے ہیں کشف المراد اس کے اجمالی تعارف کی طرف ہم جائیں تو سب سے پہلے یہ کتاب خود کوئی اصل کتاب نہیں ہے بلکہ یہ کسی کتاب کی شرح ہے جیسے کہ آپ کو نام سے نظر آ رہا ہے کشف المراد فی شرح تجرید الاعتقاد تو اصل کتاب تجرید الاعتقاد ہے تجرید الاعتقاد جو کہ خواجہ نصر الدین طوسی نصر الدین محمد بن محمد الطوسی جو کہ خواجہ نصر الدین طوسی کے نام سے معروف ہیں ان کی لکھی ہوئی کتاب ہے خیر انشاءاللہ ایک باب اور ایک درس ہم خود ان کی شخصیت پر بھی ہم منعقد کریں گے بہت بڑے فیلسوف اور بہت بڑے عالم ماہر اور مختلف علوم و فنون کے ماہر تھے انہوں نے لکھی بہت بڑی کتاب ہے اور یہ شرح کا نام کشف المراد فی شرح تجرید الاعتقاد ہے جو خواجہ نصر الدین طوسی کے براہ راست شاگرد حسن ابن یوسف ابن علی ابن محمد بن مطہر الحلی جو کہ علمی حلقوں میں علامہ حلی کے نام سے معروف ہیں اور ان کی شخصیت یقیناً مکتب کلامیہ مکتب امامیہ میں فقہی حوالے سے عقیدتی حوالے سے مختلف حوالوں سے بہت بڑی شخصیت ہے ان کو آیت اللہ کہا گیا ہے ان دنوں میں اب تو خیر بہت کم ہی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مختلف علوم و فنون میں یکساں مہارت رکھتے ہیں لیکن ان کے زمانے میں ایک ہی شخصیت دس دس علوم پر بہت بڑی مہارت رکھتی تھی تو علامہ حلی بھی انہی میں سے ایک تھے ایک نابغہ روزگار شخصیت تھے جو مختلف علوم و فنون میں بہت بڑی حد تک مہارت رکھتے تھے آگے بڑھیں ہم کتاب کی اہمیت کتاب کا اور اس کے مؤلف و شارح کا مختصر تعارف ہونے کے بعد اس کتاب کی اہمیت کو بیان کرنا اگر ہم چاہیں
تو پوائنٹس کی شکل میں آپ یوں بیان کر سکتے ہیں کہ اس کتاب کی اہمیت کا اندازہ آپ اس سے لگا لیجئے کہ شیعہ متکلمین کے ہاں بنیادی کتاب ہے۔ جب ہم مکتب امامیہ کی بات کرتے ہیں اور اس مکتب امامیہ کے اندر مختلف علمی جو متون ہیں اور بنیادی کتب ہیں ان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو سب سے بنیادی کتابوں میں اس کتاب کا شمار ہوتا ہے۔ جب بھی آپ مکتب کلامی کی بنیادی کتابیں ڈھونڈنا چاہیں تو اس کتاب کا نام سر فہرست لیا جا سکتا ہے۔ خود کتاب کی کوالٹی یہ ہے کہ یہ کتاب بہت مختصر مگر جامع کتاب ہے۔ یہ بات ہو رہی تجرید الاعتقاد کی۔ تجرید الاعتقاد خود نہایت مختصر کتاب ہے اور لیکن بہت بڑی جامع کتاب۔ میں نے شاید پہلے بھی عرض کیا کہ آدھی سطر میں انہوں نے کئی صفحات کے مباحث کو جمع کیا ہے، اتنی آپ جامع۔ انشاءاللہ آنے والے دروس میں آپ دیکھ سکیں گے کہ خواجہ نصر الدین توسی نے نہایت مختصر جملے میں کتنے بڑے ابحاث کو انہوں نے شامل کیا ہے اور اس کو کلوز کیا ہے۔ یہ بہت بہت فنی کتاب ہے۔ سب سے زیادہ شروحات لکھی جانے والی کتاب ہے یہ تجرید الاعتقاد۔ وہ کتاب ہے کہ اب تک جس کی جو ہے بہت ساری شروحات لکھی گئی ہیں اور کچھ علماء کی بقول 231 حاشیے اور شروح اس کتاب کی اب تک لکھے جا چکے ہیں، اور یہ جب سے لکھی گئی ہے تب سے لے کر آج تک مسلسل اور تسلسل کے ساتھ تمام مدارس سے امامیہ میں پڑھائی جاتی ہے اور پابندی سے پڑھائی جاتی ہے اور بڑی اہمیت دے کر پڑھائی جاتی ہے۔ اگرچہ اس کو لکھے ہوئے 700 سال تک ہو چکے ہیں لیکن ان 700 سالوں میں کبھی یہ متروک نہیں ہوئی، اب بھی مسلسل پڑھائی جا رہی ہے اور بڑی شد و مد سے پڑھائی جا رہی ہے۔ اور یہ کتاب ہوں، اور کشف المراد کی اہمیت یہ ہے کہ ان 231 یا اس سے زائد شروحات میں کشف المراد سب سے پہلی شرح ہے جو علامہ حلی خواجہ نصر الدین توسی کے جو براہ راست شاگرد تھے، ان کے ہونہار شاگرد تھے، انہوں نے اپنے استاد کی کتاب پر شرح لکھی۔ تو کشف المراد کے لیے یہ اہمیت آپ حاصل ہے کہ سب سے پہلی شرح، اور مزے کی بات یہ ہے کہ سب سے پہلی شرح کے علاوہ سب سے معروف شرح یہی ہے۔ یعنی آج کے اس وقت ہمارے بہت بڑے عالم دین ہیں، بہت بڑے فلسفی اور بہت بڑے عارف عالم دین ہیں علامہ حسن زادہ آملی، ان کا فرمانا ہے کہ اگر علامہ حلی نے کشف المراد نہ لکھی ہوتی تو ہمیں تجرید الاعتقاد میں کیا رکھا ہوا ہے اس کا بالکل اندازہ ہی نہ ہوتا۔ علامہ حلی نے اس کتاب پر شرح لکھ کر ایک بہت بڑے علمی خزانے کا دروازہ اہل علم کے لیے کھول دیا ہے۔ علامہ حسن زادہ آملی کی بات ہے۔ اب ہم کتاب کے اہم موضوعات کی طرف آئے ہیں، تو ہم نے جس طرح پہلے بھی کہا تھا کہ حصے اول میں کتاب کے اہم موضوعات میں امور عامہ اور فلسفی ابحاث ہیں۔ امور عامہ یعنی کائنات کے بارے میں، پھر کائنات کی خلقت کے بارے میں، پھر فلسفی ابحاث، مختلف قسم کے فلسفی ابحاث ہیں جن میں آپ وجود اور عدم، سب سے پہلے کائنات کا وجود اور اس کا عدم، عدم سے وجود میں آئی نا یہ کائنات، تو کائنات کے وجود اور عدم اور خود وجود اور عدم کے بارے میں تحقیق کی ہے، گفتگو کی ہے، بڑی خوبصورت بات کی ہے۔ جو دوست، جو طلباء عزیز جو ہیں امور عامہ اور فلسفی ابحاث سے شغف رکھتے ہیں انہیں یقیناً اس کتاب کی طرف مراجعہ کرنا چاہیے۔ بہت خوبصورت باتیں اور بہت خوبصورت ابحاث کیے ہیں۔ وجود اور عدم کے حوالے سے گفتگو ہوئی ہے، پھر ماہیت اور اس کے لواحقات کے حوالے سے بات ہوئی ہے، اور پھر علت اور اس کے معلول کے حوالے سے بات ہوئی۔ یہ امور عامہ میں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ حصہ دوم میں امور عامہ اور فلسفی ابحاث کا حوالے سے یہ فلسفی ابحاث ہیں کہ اعراض کیا ہیں، اجسام کے اوپر بات کی ہے، جوہر کے اوپر بات کی ہے، جواہر مجردہ کے اوپر بات کی ہے، اور احکام اجسام، ان اجسام کے احکام کے اوپر بات کی ہے۔ یہ سارے فلسفی اور ابحاث ہیں، ان ابحاث کی طرف آپ رجوع کر سکتے ہیں۔ یقیناً اگر موقع ملا تو کبھی اس پر بھی ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے، لیکن فی الحال چونکہ ہم نے پہلے کہا کہ ان امور عامہ اور فلسفی ابحاث کو ہم اپنے اس سلسلے درس میں شامل حال نہیں رکھیں گے کیونکہ ہم عقائد کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، عقائد کے ابحاث پر بات کریں گے۔ اس کے بعد جب کبھی موقع ملے تو پھر انشاءاللہ اس کی طرف بھی ہم کوشش کریں گے۔ اب ہم اس کتاب کے ان ابحاث کی طرف آتے ہیں جن کے اوپر ہم گفتگو کریں گے، جن کو ہم اپنے اس سلسلے درس میں شامل رکھیں گے۔ وہ ہے عقیدتی ابحاث کا حصہ، اہم موضوعات میں سے حصہ سوم عقیدتی ابحاث کا حصہ ہے۔ اور عقیدتی ابحاث میں جو سب سے اہم ہے
یہاں ترتیب کے حوالے سے شاید وہ ہو گئی ہے, بد نظمی ہو گئی, لیکن سب سے پہلے جس موضوع پر ہم بات کریں گے الہیات کے اوپر ہم بات کریں گے, اور الہیات یعنی اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں, اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں, اللہ تعالیٰ کے مختلف رحم و کرم اور ان کے صفات کے لیے الگ الگ باب بنا کر ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے. اس کے بعد ہم نبوات کا موضوع اٹھائیں گے, نبوات کے حوالے سے نبوات عامہ, انبیاء اور رسول کا بھیجا جانا, اس کی ضرورت اور اس کی حقیقت وغیرہ, پھر خاتم المرسلین تک ہم گفتگو کریں گے, اور اس کے بعد عقیدہ امامت کے حوالے سے کتاب میں چونکہ گفتگو کی گئی ہے تو عقیدہ امامیت ایک بہت بڑا موضوع ہے, اس پر ہم بات کریں گے, اور آخر میں ہم معاد, عقیدہ آخرت, عقیدہ قیامت کے اوپر ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ تعالی. سب سے پہلے ہم جب الہیات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو بہت بڑا اس کتاب کا موضوع ہے الہیات, اور الہیات میں ہم جن موضوعات کی طرف ہم گفتگو کریں گے, جن موضوعات کو فوکس کر کے ہم بات کریں گے, تو سب سے پہلے کہ اثبات افعال باری تعالی, سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں ہم بات کریں گے, اثبات وجود باری تعالی, اللہ تعالیٰ کی ذات, اللہ تعالیٰ کے وجود, اللہ تعالیٰ کے ذات کے حوالے سے اس کے جتنے بھی لواحقات ہیں ان پر ہم گفتگو کریں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی صفات کو ہم ثابت کرنے کی کوشش کریں گے, مثلا اللہ تعالیٰ کی صفت علم, صفت قدرت, صفت حکمت, صفت رحمت, یا اور بھی صفت قدرت, اللہ تعالیٰ کی جتنی صفات ہیں ان میں سے اکثر جو اہم صفات ہیں ان کی طرف ہم گفتگو کریں گے, اور پھر آخر میں افعال باری تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کے افعال اور آپ کے اس تخلیق کائنات میں جو بھی افعال ہیں ان کو ثابت کرنے کی ہم کوشش کریں گے. پھر اس کے بعد الہیات کے بعد جو بڑا موضوع علم کلام کے حوالے سے اور خاص کر اس کتاب میں آتا ہے, اس کتاب کے عقیدتی ابحاث میں آتا ہے, وہ نبوات ہیں. تو اس حوالے سے جو موضوعات جن عناوین پر ہم گفتگو کریں گے ان میں بعثت انبیاء علیہ السلام اور وجوب بعثت انبیاء علیہ السلام, یہ الگ الگ سے ہم موضوعات بنا کر ہم گفتگو کریں گے, اس کتاب میں بحث کی گئی ہیں. اس کتاب میں سب سے پہلے خود بعثت انبیاء علیہ السلام کیا ہے, اور اللہ پر کیوں واجب ہے کہ انبیاء کی بعثت کرے, انبیاء کو مبعوث کرے, دنیا میں انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء بھیجیں کیوں ضروری ہیں, اس پر ہم گفتگو کریں گے, واجب قرار دیا گیا باقاعدگی سے, اور اس وجوب کے اوپر ہم بات کریں گے. اس کے علاوہ کتاب میں یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی صفات کیا ہیں, یعنی جتنے بھی انبیاء کم و بیش 124,000 انبیاء جب اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں تو ان انبیاء کی کیا صفات تھیں جو عام انسانوں میں نہیں ان انبیاء علیہ السلام میں موجود تھیں, اور پھر ان کو جو معجزات اور کرامات دیے تاکہ وہ اللہ کے دین کو لوگوں تک پہنچائیں, لوگوں کو قائل کرا سکیں, ان کے حوالے سے ہم کتاب میں گفتگو کریں گے. پھر انبیاء علیہ السلام کی بعثت عمومی, عمومی طور پر انبیاء علیہ السلام کی بعثت کیا تھی, اس حوالے سے ہم گفتگو کریں گے, اور خاص کر رسول اعظم ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت, چونکہ آپ خاتم النبیین ہیں, آپ اشرف الانبیاء ہیں, آپ اشرف الانبیاء والمرسلین ہیں, سارے انبیاء کے تاجدار ہیں, تو ان کی نبوت, ان کی رسالت اور ختم نبوت ہونے کے حوالے سے آپ کی جو شخصیت ہے, آپ کی جو عظمت ہے, اس کے حوالے سے ہم مختلف عناوین کی شکل میں گفتگو کریں گے, اور اس کے بعد آپ کو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ عطا ہوا ان میں سب سے بڑا معجزہ اور جاویدہ معجزہ ہے جو قرآن کریم ہم کہتے ہیں کلام اللہ, اس کلام اللہ کے بارے میں اس بحث میں گفتگو کی گئی ہے, اور اس کے علاوہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت میں عمومیت, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقط اپنے زمانے کے لوگوں کے لیے نبی نہیں تھے, فقط اپنے سے بعد آنے والے زمانوں کے لیے نبی نہیں تھے, بلکہ آپ کی نبوت جو ہے اول مخلوقات سے لے کر تا آخر مخلوقات تک سب کے لیے ہیں, پوری کائنات کے لیے آپ کی نبوت ہے, تو اس عمومی نبوت کی اس عمومیت کے اوپر بھی گفتگو کی گئی ہے. نبوت کے بعد منصب امامت یا عقیدہ امامت کا مرحلہ آتا ہے, عقیدہ امامت میں یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے بعد اس دنیا میں اسلامی ریاست کا ذمہ دار اور اسلامی معاشرے کی قیادت اور رہبری کا جو ذمہ دار ہیں وہ امام ہوتا ہے, تو وجوب تعین امام پر بات کی گئی ہے,
امام کا تعین کرنا کیوں واجب ہے، کیوں ضروری ہے، اس پر بات کی گئی ہے. پھر جس ہستی کو، جس شخصیت کو امام تعین کیا گیا ہے وہ معصوم ہونا چاہیے، اس کی عصمت کے اوپر بات کی گئی ہے، معصوم ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، معصوم ہونا کیوں ضروری ہے، کس لیے ہے، اس پر بات کیا گیا ہے. پھر افضلیت امام، امام وہی ہوگا جو اپنے زمانے میں تمام دیگر مخلوقات سے افضل ہو، تمام دیگر انسانوں سے افضل ہو، وہی امام ہو سکتا ہے. امام یعنی کوئی افضل کے ہوتے ہوئے کوئی مفضول امام نہیں بن سکتا ہے، افضلیت ہونا ضروری ہے. اور اس کے بعد تعین امام پر نص لازم ہونا، یعنی کیوں مکتب امامیہ میں اس بات کے جو عقیدہ ہے کہ امام منصوص من اللہ ہے، اور نص کا ہونا کیوں ضروری ہے، کیوں لازم ہے، کیوں واجب ہے، منصوص ہیں کیوں ضروری ہیں، کیوں ہم خود سے اپنے اختیار سے مسلمانوں کے درمیان جو تھنک ٹینک بیٹھے ہوئے ہیں، اہل حل و عقد بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپس میں صلاح و مشورہ کر کے کسی کو امام تعین کیوں نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ اس کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف نسخ کا ہونا کیوں ضروری ہے، اس پر بھی گفتگو کریں گے. اور امامت کا جب سلسلہ شروع ہوا تو امام علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام سے آغاز ہوتا ہے اور امام مہدی تک، تو امام علی بن ابی طالب کی امامت کو ثابت کرنے کے لیے استدلال کیا گیا ہے سب سے پہلے، چونکہ پہلے کی امامت ثابت ہوگی تو پھر باقی ائمہ کی امامت اسی کے ضمن میں ثابت ہوتی جائے گی. اور پھر اماموں کو، بارہ اماموں کی امامت کے اوپر بات کی ہے، بارہ سے زائد کیوں نہیں، جس طرح زیدیہ اور اسماعیلیہ وغیرہ کا قائل ہے کہ صرف اور صرف بارہ اماموں کی امامت ہی کیوں، یہ بارہ اماموں کی امامت کے اوپر بھی گفتگو کی گئی ہے. آخر میں جو موضوع اس درس میں زیر غور آئے گا وہ ہے معاد، اور معاد یعنی قیامت، آخرت. آخرت پر ایمان رہنا اسلامی عقائد کی بنیادی عقائد میں شامل ہے. اس عنوان کے تحت سب سے پہلے یہ گفتگو کی گئی ہے کہ عالم کا معدوم ہونے کی کیفیت. یہ دیکھیں ہم جس عالم میں رہتے ہیں، قیامت کا مطلب یہ ہے کہ یہ کائنات ختم ہوگی تو ہی قیامت ہوگی. اسلامی متون کے مطابق جو ہے اسرائیل سور پھونکے گا تو پھر یہ دنیا ختم ہو جائے گی، پھر قیامت کا آغاز ہوگا. تو عالم کا معدوم ہونے کی کیفیت، کیسے معدوم ہو سکتا ہے، یہ کائنات کیسے معدوم ہوگی. پھر اس کے بعد ثواب اور عقاب، یعنی آج دنیا میں جو بھی آپ اعمال بجا لاتے ہیں ان کے ثواب اور عقاب کے اوپر بات کی ہے. اللہ تعالیٰ کا عفو درگزر، یعنی اللہ تعالیٰ بہت سارے گناہگاروں کے گناہوں سے عفو درگزر فرمائے گا. پھر گناہ کبیرہ کا عقاب کیا ہوگا، ثواب اور عقاب کیا ہوں گے، عالم کا معدوم ہونا، اور ایک اور عالم کا امکان. دیکھیں یہ عالم اگر معدوم جب ہو گیا تو پھر اس کے بعد جو ہے کوئی اور عالم بھی آئے گا، یہ کون کہا ہے، کون کہتا ہے، کس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک عالم اور بھی آنے کا امکان ہے یا نہیں ہے، یعنی کیوں کر کہہ سکتے ہیں کہ یہ عالم ختم ہوگا تو پھر دوسرے عالم کا امکان ہے، اس پر بھی تفصیل سے بات کی گئی ہے. پھر جو قیامت میں معاد جسمانی کا ہمارا نظریہ ہے، قیامت واقع ہوگی تو ہم، بہت سارے لوگ تو کہتے ہیں کہ ہم جب یہاں سے وفات پاتے ہیں تو اگر کوئی دفن کرنے کے قائل مکتب کا بندہ ہے تو اسے دفن کیا جاتا ہے تو زمین میں گل سڑ کر ختم ہو جاتا ہے. اہل ہنود، ہندو وغیرہ جو میت کو جلانے کے قائل ہیں وہ جلا دیتے ہیں تو آگ میں ختم ہو جاتا ہے. تو پھر دوبارہ سے انہی اجسام کے ساتھ، انہی جسموں کے ساتھ کیسے دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے؟ اسلام تو کہتا ہے کہ انہی جسموں کے ساتھ آپ دوبارہ زندہ ہو جائیں گے، تو اس کے اوپر گفتگو کی گئی ہے. اور پھر آخر میں ایک موضوع ہے حبت اعمال. کچھ لوگ دنیا میں بہت سارے اعمال کر رہے ہوں گے، کر چکے ہوں گے، لیکن کل کو ان کے اعمال حبت ہو جائیں گے، اس کا کیا مرحلہ ہوگا، کیا بات ہوگی، اس پر بھی ہم گفتگو کریں گے، اور اس کتاب کے اہم عناوین میں یہ بھی شامل ہے. اب اگر ہم ان تمام موضوعات کو اگر ہم خلاصہ کرنا چاہیں تو کتاب کشف المراد فی شرح تجرید الاعتقاد علم کلام پر لکھی گئی ایک اہم کتاب ہے، جو در حقیقت شیعہ متکلم و فیلسوف خواجہ نصر الدین طوسی کی کتاب تجرید الاعتقاد کی پہلی اور اس کی 230 سے زائد شروحات میں سب سے اہم شرح ہے. یعنی اس کی اب بھی 230 سے زائد شروحات لکھی جا چکی ہیں، اور جس طرح ابھی ہم پڑھا رہے ہیں اسی طرح مختلف حوالے سے انٹرنیٹ میں موجود ہیں، مختلف علماء نے اس کی مختلف شکلوں میں اس کو پڑھایا ہے، اور بلکہ سارے مدارس امامیہ میں پچھلے 700 سالوں سے یہ پڑھائی جا رہی ہے. اس کتاب کے پہلے دو حصے عمر عامہ اور فلسفی ابحاث سے متعلق ہے، جبکہ تیسرا اور آخری حصہ عقائد اور کلامی ابحاث سے مخصوص ہے. ہم اسی تیسرے حصے کو ہی فوکس کر کے اسی پر ہم بات کریں گے، پہلے والے دو حصوں کو ہم فی الحال ذکر نہیں کریں گے.
اور اس کتاب میں مذکور کلامی ابحاث میں الہیات، نبوات، امامت اور معاد جیسے اہم عنوانات پر سیر حاصل گفتگو کی گئی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔